شب سے اجالا نکال دیتا ہے, تیری شب سے اجالا نکال دیتا ہے, اذان ایسی تمہارا بلال دیتا ہے, اذان ایسی تمہارا بلال دیتا ہے. بے شک در حیدر سے ملتی ہے, نبی کی معرفت بے شک در حیدر سے ملتی ہے, یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے. لہد میں تذکرائے اتراب کر دوں گا, سوال کوئی بھی ہو لاجواب کر دوں گا, سوال کوئی بھی ہو لاجواب کر دوں گا. بنے سوتی جذبات میں جلنے والے قلندر ہوئے عشق میں جلنے والے, قلندر ہوئے عشق میں جلنے والے, بنے سوتی جذبات میں جلنے والے قلندر, بنے عشق میں جلنے والے. قطب بن
قطب بن گئے درد و غم سہنے والے نبی خدا کے گھر کا
ان کو نبی مرکن تو مولا علی علی مولا